کرتے ہیں. آپ نے کئی لوگوں کو دیکھا ہوگا, اللہ ایسے بد نصیبوں میں ہمارا شمار نہ کرے, نماز کھڑی ہوتی ہے اور وہ دروازے کے پاس ٹیلی فون پہ لگے ہوئے ہوتے ہیں. دیکھا نہیں وہ, جی بڑی ضروری کال آ گئی تھی, بہت ضروری کال آ گئی تھی. تیرے لیے مخلوق کی کال اتنی ضروری ہے کہ تم نے خالق کی ملاقات کو ہی لیٹ کر دیا اور چھوڑ دیا؟ کیا پتا ابھی تجھے موت کا فرشتہ آئے اور اٹھا کر لے جائے. اے نماز کے ٹائم پہ نیند کا آنا, جی بس وہ نیند آ گئی, میں ساری رات پریشان رہا, واٹس ایپ اور فیس بک کی اس میں بیماری میں لگا رہا, اور اذان سے ٹھیک آدھا گھنٹہ پہلے نیند آ گئی اور 10 بجے کھلی, وہ جی فجر نصیب ہی نہیں ہوئی. گناہوں کی وجہ سے کہیں یہ نہ ہو کہ خالق انسان کو دھتکار دے, جو مستقل فجر کی نماز کا تارک ہے وہ اپنے ایمان کو ٹٹولے, کہیں اللہ اس سے ایسا ناراض تو نہیں ہو گیا کہ اسے توفیق ہی نہیں دیتا کہ اس کے سامنے کھڑا ہو سکے, اسے توفیق ہی نہیں ملتی کہ وہ خالق کے سامنے سر سجدے میں رکھ سکے. ایمان ہے تو